رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا، نام شاہ جہاں مٹ جائے گے، حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا۔ قبلہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی آپ کا جنازہ بھی پیغام دیں گے کہ سب فنا ہو جائے گے، کافی ولے کے حشر تک نعت حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمہ اللہ علیہ وسلم۔ اے میرے پاک پروردگار، اے میرے پاک پروردگار، جو کچھ تیرا تیرے حبیب دا تیرے محبوب دے پیارے دا ذکر خیر ہویا، خدا بخشا اور انہاں دے صاحبزادگان میں تیرے حبیب دی محفل پاک سجائی اپنے کرم نال قبول فرما۔ اے میرے اللہ، محفل سجاون والے دے چاون والے جتنے تیری بارگاہ وچ ہاتھ چاتے بیٹھو سب دے نیک ارادے پورے فرما۔ جو بے اولاد نوں نے نیک اولاد عطا، خاص طور سے بھائی عامر صاحب واسطے دعا کرو، اللہ انہیں نیک صالح نرینہ اولاد عطا فرمائے۔ میرے پاک پروردگار، جو بیمار ہیں بیمار کربلا دے صدقہ انہیں کو شفا کامل عاجلہ، اے میرے اللہ، جو بے ذر ہیں محتاج ہیں حضرت ابو ذر دے صدقے، میرے پاک پروردگار انہیں کو رزق